جی السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کا بھائی شیر جان، آپ دیکھ رہے ہیں شیر جان گوڈ فارم چینل۔ بھائیو یہ مندرا لے کے آئے، ماشاء اللہ منہ میں دو دانت ہے، دندا ہے، اور آپ کو دانت بھی چیک کرا دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں کپڑ وغیرہ بھی اچھا ہے اس کا، آنکھوں سے ککا۔ یہ دیکھیں دو دانت ہے بس، اور یہ فار سیل ہے۔ اور اس کی ڈیمانڈ وغیرہ جو ہے وہ واٹس ایپ پہ بتاؤں گا، واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، ڈیمانڈ بتاؤں گا۔ اور یہ بات بھائیو یاد رکھنا، ڈیمانڈ ہوتی رہتی ہے، کیونکہ ہم ویڈیو بناتے ہیں گاؤں کی، گاؤں کا لوگ ڈیمانڈیں بڑی بڑی کرتے ہیں، لیکن چیزیں سستی پھر تھوڑے پیسوں میں دے دیتے ہیں۔ منڈی کی چیز ہوتی ہے وہ تو منڈی کی ہوتی ہے، ریٹ لگا ہوا تو ہوتا ہے، اور جو گاؤں کی چیز ہوتی ہے وہ پھر ریٹ تو مانگتے رہتے ہیں، بہت ڈیمانڈ کرتے ہیں، اس کے بعد دے دیتے ہیں۔ ماشاء اللہ طوطے فیس میں ہے، تھوڑی سی اس کی خدمت کرنی پڑے گی، ماشاء اللہ یہ اچھی چیز بنے گی۔ اس خدمت سے تھوڑا محروم ہے یہ، اور اس کے سر پہ بال وغیرہ بھی اچھے ہیں ماشاء اللہ۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ نئی ویڈیو بھائیوں تک پہنچتی رہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ اچھی ہائٹ ہے، جس بھائی کو چاہیے رابطہ کر سکتے ہیں، کارگو کرا دیں گے۔ بھائیوں کو رکھیے اپنا خیال، اللہ حافظ۔